آج ہم بات کریں گے کھانسی کے بارے میں، کس طرح قدرتی طور پر آپ کھانسی کو ٹھیک کر سکتے ہیں، کون سی ایسی ٹپس ہیں جن کا آپ لوگ استعمال کر کے کھانسی کو قدرتی طور پر ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر ہم ان ٹپس کی بات کریں تو 7 ایسی ٹپس ہیں جن کا آپ لوگ استعمال کر کے کھانسی کو قدرتی طور پر ٹھیک کر سکتے ہیں، جن میں نمبر 1 پر آتا ہے ہنی، شہد۔ گرم پانی یا چائے میں 1 چائے کا چمچ شہد ملائیں۔ شہد میں آرام دہ اور اینٹی بیکٹیریل خصوصیات ہوتے ہیں جو کھانسی کو ٹھیک کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ نمبر 2 پر آتا ہے ادرک، جنجر۔ ادرک کی چائے، پانی میں تازہ ادرک کے ٹکڑے کو ابال کر پئیں۔ ادرک میں سوزش کی خصوصیات ہوتی ہیں، یہ بھی کھانسی کو ٹھیک کرتے ہیں۔ نمبر 3 پر آتا ہے پیپر منٹ۔ پیپر منٹ کی چائے پئیں یا پیپر منٹ آئل کے چند قطروں کے ساتھ بھاپ میں سانس لیں۔ پودینے میں موجود مینتھول گلے کو سکون بخشتا ہے اور ڈی کونجسٹنٹ کا کام کرتا ہے۔ نمبر 4 پر آتا ہے نمک والے پانی کے گارگل کرنا۔ گلے کو سکون دینے اور کھانسی کو کم کرنے کے لیے گرم نمکین پانی سے گارگل کریں، یہ بھی کھانسی کو ٹھیک کرتے ہیں۔ نمبر 5 پر آتا ہے تھائم۔ ابلتے ہوئے پانی میں پسے ہوئے تھائم کے پتوں کو بھگو کر چائے بنائیں۔ تھائم سانس کے مسالے میں مدد کر سکتا ہے اور کھانسی کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ نمبر 6 پر آتا ہے بھاپ سے سانس لینا۔ بلغم کو ڈھیلا کرنے اور کھانسی کو دور کرنے کے لیے گرم پانی سے بھاپ لیں۔ یوکلپٹس آئل کا استعمال کرنا، اس کو شامل کرنا اس کے اثرات کو بڑھا سکتا ہے۔ نمبر 7 پر آتا ہے ہائیڈریشن۔ گلے کو نم اور پتلی بلغم رکھنے کے لیے کافی مقدار میں پانی پئیں، ہائیڈریٹ رہیں۔ یہ طریقہ کھانسی کو کم کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ اگر آپ ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں، ان ٹپس پر عمل کرتے ہیں تو آپ قدرتی طور پر اپنی کھانسی کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔